السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. محترم بھائیو اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ ہم سب اپنی زندگیوں میں ایک اور مرتبے ماہ رمضان کی مبارک ساعتوں سے گزر رہے ہیں. ماہ رمضان کے دو عشرے پورے ہو گئے الحمدللہ. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے ان دو عشروں کی قدر کی، دو عشروں کے روزے مکمل رکھے، دونوں عشروں کی تراویح کی پابندی کی، اور خیر کے کام، نیکی کے کام جو ہو سکتے ہیں انہوں نے کیے. خوش نصیب ہے، اور اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں اس ماہ مبارک کی برکتوں سے، سعادتوں سے، رحمتوں سے ضرور مالا مال کرے گا. اور جو لوگ اس کی ناقدری کر رہے ہیں، رمضان کو بھی عام مہینوں کی طرح سے گزار رہے ہیں، روزہ خوری کے شکار ہیں. روزہ خوری کا مطلب تندرست رہ کر روزہ چھوڑنا، روزہ نہیں رکھنا. ہاں، تندرست ہیں، صحت مند ہیں اور روزہ نہیں رکھتے ہیں، یہ بے شرمی کی آخری حد ہے. یہ بے شرمی کی آخری حد، اس لیے کہ یہ وہ روزہ ایسی عبادت ہے کہ امت مسلمہ کے ننھے بچے، معصوم بچے، اللہ اکبر، 6-7 سال کی عمر کے بچے، 5 سال کی عمر کے بچے، سخت گرمی کے موسم میں روزے کی عبادت، روزے کا اہتمام کرتے ہیں، اور یہ معصوم بچے بھوک پیاس کی شدت برداشت کرتے ہیں، خوش ہوتے ہیں. اللہ کی خاطر بھوکے پیاسے رہ کر 5-6 سال کی عمر ہی کیا ہے؟ تو ایسی عبادت ہے کہ چھوٹے معصوم بچوں میں اتنا شوق پایا جاتا ہے. اور ایسے میں اگر ہمارے جیسا، میرا جیسا ایک صحت مند انسان جسے اللہ نے صحت سے نوازا ہے، تندرست ہے، اللہ کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، سب کچھ صحیح رہے، کہ روزہ بھی نہ رکھے، تو جیسے میں نے کہا نا، ایمان کو چھوڑو، بے شرمی کی آخری حد ہے. دعا ہے اللہ ایسے غافل لوگوں کو ہدایت عطا کرے. آمین. شکر ہے کہ الحمدللہ دو عشرے مکمل کرنے کے بعد ہم سب تیسرے عشرے میں آج داخل ہو گئے، جو رمضان کا آخری عشرہ ہے. یہ آخری عشرہ بھائیو، پورا رمضان کا مہینہ خود بڑی سعادتوں اور فضیلتوں والا ہے، اس میں بھی یہ جو آخری 10 دن ہیں یہ بے انتہا فضیلت والے ہیں. اور آخری عشرہ جب آتا ہے تو جو واقعی اہل ایمان ہیں، رب کے عبادت گزار بندے ہیں، وہ اپنے دلوں میں ایک روحانی خوشی اور روحانی مسرت محسوس کرتے ہیں کہ وہ عشرہ آ گیا، وہ 10 دن آ گئے جہاں اجر و ثواب لوٹنے کے موقع ہی موقع ہیں. یہ ایسا عشرہ ہے بھائیو، ہاں، کہ یہ 10 دن اگر آپ عبادت کر لیں گے، یہ سمجھو شریعت کی جانب سے آفر ہے. یہ سمجھ رہے ہیں، شریعت کی جانب سے ایک آفر ہے یہ عشرہ. عبادت جب بھی کرو اس کی قیمت ہے، اس کی اہمیت ہے.
لیکن آخری عشرے میں اللہ کی عبادت کر لو گے نا یہ دس دن اللہ اکبر، تو تمہیں پتا نہیں کتنے سال، خیر من الف شہر، ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر، ہزار مہینوں کا اگر آپ حساب لگائیں گے 83 سال، 80 پر 3 سال سے زائد، یہ 10 رات اگر عبادت کر لیں گے شب قدر پالیں گے آپ، تو 80 پر 3 سال عبادت کرنے کا اجر و ثواب۔ تو اسی لیے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد میزارا واحیا لیلہ وایقظ اہلہ۔ فرماتی ہیں کہ پیارے نبی کا معمول تھا یہ، آخری عشرہ جیسے ہی داخل ہوتا کمر کس لیتے آپ، رمضان شروع ہوتے ہی آپ کی محنت شروع ہو جاتی، آپ عبادت میں خود کو بہت تھکاتے تھے، شروع رمضان سے جو نبی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، آخری عشرہ آنے پر آپ کی عبادتیں عروج کو پہنچ جاتی تھیں۔ حضرت عائشہ کا جملہ ملاحظہ کیجئے کہ آپ آخری عشرہ آتے ہی کمر کس لیتے، یعنی ایک ٹارگٹ کو پانے کے لیے تیاری کرتا ہے نا سپاہی، تو ویسے ہی کہ ایک ٹارگٹ ہے، ایک ہدف ہے شب قدر کو پانے کا، لیلۃ القدر کو پانے کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمر کس لیتے، واحیا لیلہ، اور آخری عشرے کی راتیں آپ جاگ کر گزارتے، وایقظ اہلہ، نہ صرف یہ کہ آپ جاگتے تھے، اپنے سارے فیملی ممبرز کو جگائے رکھتے تھے اور ان سے عبادت کرنے کے لیے کہتے تھے آپ۔ تو اس طرح یہ بڑی فضیلتوں والا عشرہ ہے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے ایک دوسرے موقع سے پیارے نبی سے پوچھا تھا، اے اللہ کے نبی، اگر لیلۃ القدر کو میں پا لوں تو میں کیا پڑھوں اور کیا کہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی سی دعا سکھائی، پیاری سی دعا سکھائی، جو ہم میں سے سبھی کو یاد ہوگی یا اکثر کو یاد ہوگی، یہ 10 راتوں میں یہ دعا زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، لہذا مجھ گنہگار بندے کو معاف کر دے۔ چھوٹی سی دعا ہے، دیکھو مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو پیارے نبی نے سکھائی، جس کا مطلب یہ ہوا کہ آخری عشرے میں سب سے زیادہ جس پر توجہ دینی ہے اپنے گناہوں سے معافی مانگنی ہے۔ بھائی میں کیا گناہ کیا ہوں وہ میں بہتر جانتا ہوں، آپ کیا گناہ کیے ہیں آپ بہتر جانتے ہیں، اپنی ایک ایک غلطی کو یاد کر کے، اپنے ایک ایک گناہ کو یاد کر کے، حقوق اللہ میں کہاں مجھ سے غلطی ہوئی، حقوق العباد میں کہاں میں نے کوتاہی کی ہے، ایک ایک غلطی کو یاد کر کے ان راتوں میں اللہ رب العزت سے باقاعدہ مناجات کرنی ہے، دعائیں کرنی ہے، اللہ کی جناب میں ہاتھ پھیلا کے گڑ گڑانا ہے، رونا ہے، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اپنے رب کو پکارو، آہستہ سے پکارو، گڑ گڑا کر پکارو، تو اللہ سے مانگنا ہے، یہ عبادتوں کی رات ہے، سمجھ رہے ہیں؟ یہ تو انسانوں کی جو غفلت ہے، کوتاہی ہے، سستی ہے، اس کی وجہ سے مسجدوں میں باقاعدہ آخری عشرے میں ایک تقریروں کا سلسلہ چلاتے ہیں کہ لوگ کم از کم جاگے رہیں، سمجھ رہے ہیں؟ ورنہ تو یہ تقریروں کی راتیں نہیں ہیں، یہ راتیں خالص عبادت کی راتیں ہیں، یہ جو ہے قیام اللیل کی رات ہے، یہ تہجد کی راتیں ہیں، یہ قرآن مجید کی تلاوت کی رات ہے، یہ اللہ کا ذکر کرنے کی رات ہے، یہ اللہ سے دعا کرنے، اللہ سے مانگنے کی راتیں ہیں، آخری عشرے کی پوری راتیں ان عبادتوں میں گزرنی ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ لیکن لوگوں میں حوصلہ کم ہے، سستی ہے، کوتاہی ہے، لوگوں کو اگر چھوڑ دیا جائے، ہاں گھروں میں جاگو، ہاں آپ بتاؤ آخری عشرے میں دیکھیے ماشاءاللہ کیسی رونق رہتی ہے، تراوی میں آپ دیکھیں گے پوری مسجد بھری ہوئی، وہ چھت بھری ہوئی، اوپر کی چھت بھری ہوئی، یہ ہجوم اجتہام لوگوں کا، کیا رونق رہتی ہے۔ لیکن اگر لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دیا جائے اور کہا جائے کہ گھروں میں جاگو، تو آپ، مجھے یقین ہے کہ یہ جتنی جماعت یہاں آتی ہے ان میں 20% بھی، 20% بھی جو جاگیں گے نہیں، سمجھ رہے ہیں؟ تو میرے حال
لوگوں کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ واعظ و نصیحت کی باتیں بھی یہاں ہو جاتی ہیں، ورنہ تو حقیقت میں یہ تقریر اور واعظ و نصیحت کا موقع نہیں ہے، یہ تو خالص عبادت کا موقع ہے، یہاں خالص اللہ کی عبادت ہونی چاہیے، سمجھ رہے ہیں؟ پہلے صرف 5 راتیں جاگنے کا معمول تھا، اور سچ ہے کہ شب قدر اگر پانا ہو، شب قدر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ جو شب قدر ہے وہ تاک راتوں میں سے ایک، کوئی ایک رات ہوتی ہے، 21, 23, 25, 27, 29، ان میں سے کوئی ایک رات ہوتی ہے، اور ان میں، ان راتوں میں اسے ڈھونڈنا ہے۔ تاک رات جو پانا چاہتے ہیں وہ شب قدر جائیں، لیکن سنت رسول کیا ہے؟ سنت رسول صرف تاک رات جاگنا نہیں، سنت رسول پورا عشرہ جاگنا، تاک راتیں بھی جاگنا، جفت راتیں بھی جاگنا، 21 سے 29 سے 30 تک پورا عشرہ جاگنا، یہ سنت رسول ہے۔ اچھا، جاگنے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی جاگنے کا مطلب بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مغرب کے بعد سے فجر تک ایک منٹ بھی سونا ہی نہیں، آنکھ بند کرنا ہی نہیں، ایسا سمجھتے ہیں بعض لوگ جیسے ان راتوں میں سونا حرام جیسا لوگوں کی ذہن، بالکل نہیں۔ اگر آپ کو نیند آتی ہے کوئی حرج نہیں کچھ دیر سونے میں، کچھ دیر آرام کرنے میں، اس سے اس کا اجر و ثواب کہیں جاتا نہیں، کم ہوتا نہیں، بلکہ حدیثوں میں حکم ہے کہ اگر نیند کا خمار اور نیند کا غلبہ اتنا ہو جائے، زبان سے ہم کیا بول رہے ہیں، کیا پڑھ رہے ہیں، اس کا بھی ہمیں احساس نہیں ہو رہا ہے، پیارے نبی بولتے ہیں ایسی عبادت مت کرو، پہلے جا کے سو جاؤ، ہو سکتا ہے ایسی غفلت میں تم دعا کرنے بیٹھو گے تو تم تو کر رہے ہو دعا اور تمہاری زبان سے بد دعا نکل رہی ہو، مثلا آپ سورہ ناس پڑھ رہے ہیں نیند میں، نیند کا خمار ہے، قل اعوذ برب الناس پڑھ رہے ہیں آپ مثلا، اس میں آخری میں من الجنتی والناس ہے، اب اگر آپ من الجنتی کو آپ پڑھیں من الجنتی والناس، اللہ جنت سے پناہ چاہتا ہوں، انہیں جنت مت دے مجھے، یہ معنی ہو جائے گی۔ عبادت پورے شعور کے ساتھ، دل جمعی کے ساتھ، دل کی حاضری کے ساتھ، چاک و چوبند رہ کر، چستی کے ساتھ اور پھرتی کے ساتھ عبادت ہونی ہے۔ اس لیے کوئی حرج نہیں کہ اگر آپ کو فرض کرو بہت زیادہ نیند ستاتی ہے ان راتوں میں، کچھ دیر سو جائیں گے، کچھ دیر آرام کریں گے، پھر جاگ کے عبادت کریں گے، بالکل پرمیشن ہے، بالکل اجازت ہے، کوئی حرج نہیں۔ اور جسے بتایا گیا کہ یہ راتیں جو جاگی جاتی ہیں، مقصد کیا ہے؟ مقصد شب قدر کو پانا۔ اللہ نے ایک بہت بڑا انعام اس امت کو دیا، ایک بہت بڑا تحفہ اس امت کو دیا کہ اس امت کی عمریں اللہ نے کم رکھی، پرانی امتیں ان کی زندگیاں، ان کی عمریں لمبی لمبی تھیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں قرآن کہتا ہے، حضرت نوح علیہ السلام نے جو دعوت و تبلیغ کا کام کیا نا، ان کی دعوت و تبلیغ کے کام کی عمر 950 سال، 950 سال تبلیغ کا کام کرے نوح علیہ السلام، ان کی تبلیغ کی عمر اگر 950 سال ہے تو نوح علیہ السلام کی عمر کتنی رہی ہوگی؟ پرانی امتوں میں زندگیاں اور عمریں لمبی لمبی تھیں، اللہ نے اس امت کو، امت محمدیہ کو، عمریں شارٹ کر دی ہیں، کم کر دی ہیں۔ کتنی ہیں عمریں؟ ہاں، عمروں کا اوسط کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 60 سال سے 70 سال، یہ اس امت کے لوگوں کی اوسط عمر ہے، یعنی اس امت کی میجورٹی 60 اور 70 سال کی عمر پائے گی، اس درمیان انتقال کرے گی۔ اعمار امتی ما بین 60 الى 70 وقلیل من یجاوزہ۔ آپ نے کہا میری امتیوں کی عمریں 60 اور 70 سال کے درمیان، 70 کراس کرنے والے بہت تھوڑے ہوں گے، سمجھ رہے ہاں؟ تو 60 سال 70 سال، اچھا 60 سال 70 سال وہ بھی کس زمانے میں معلوم؟ یہ جو دور ہم جی رہے ہیں نا، حدیث کے حساب سے اگر دیکھیں گے نا، اس دور کو
تقارب زمان کا دور کہا جا سکتا ہے. تقارب زمان کیا ہے؟ تقارب زمان کہ وقت کی برکت نہیں رہے گی، وقت سے برکت نکل جائے گی اور زمانہ بڑی یہ قیامت کے قریب، پیشن گوئی ہے حدیثوں میں کہ قیامت کے قریب وقت کی برکت ختم ہو جائے گی، سال مہینے کی طرح گزریں گے، سال گزرے گا یوں لگے گا جیسے ایک مہینہ گزرا ہے، سال مہینے کی طرح گزریں گے، مہینے ہفتوں کی طرح گزریں گے، ہفتے دنوں اور ایام کی طرح گزریں گے، دن چند ساعتوں اور گھڑیوں کی طرح گزریں گے اور گھڑیاں لمحوں اور سیکنڈوں کی طرح گزریں گی. تقارب زمان کے اس دور میں 60 سال 70 سال اللہ اللہ وہ پلک جھپکتے گزر جائیں گے. تو عمریں اللہ نے اس عمر کی اس امت کی کم کر دیں تو اس امت کا نقصان نہ ہونے پائے کہ پچھلی امتیں ہزار ہزار سال جی کے ہزار ہزار سال عبادت کرتی رہیں، تو اللہ نے اس امت کے لیے شب قدر کا آفر دیا، کہا کہ تم 60 سال جی کر بھی ہزار سال جینے والوں کے اجر و ثواب کو پا سکتے ہو. کیسے پا سکتے ہو؟ کہ ہر سال تمہاری زندگی میں ایک رات آئے گی، ہر سال آئے گی، اور یہ آفر ہر سال ایک بار آئے گا، وہ ہر سال وہ ایک رات عبادت کر لو گے، 83 ایئرس عبادت کرنے کا اجر و ثواب، 80 پر 3 سال عبادت کرنے کا اجر و ثواب. یہ شریعت کا دیا ہوا بہت بڑا آفر ہے، سمجھ رہے ہیں؟ شب قدر میں آپ نے تراوی پڑھ لی، آپ نے ایک رات کی تراوی پڑھی ہے، ثواب کتنا پائے جانتے ہیں؟ 80 پر 3 سال تہجد پڑھنے کا ثواب پائے آپ. شب قدر میں آپ نے ذکر کیا، آپ نے ایک رات کا ذکر کیا ہے، ثواب کتنا پائے آپ؟ 80 پر 3 سال ذکر کرنے کا اجر و ثواب پائے آپ. شب قدر میں آپ نے قرآن کی تلاوت کر لی ہے، آپ نے تلاوت تو آپ نے ایک رات کی ہے اور ثواب کتنا ملا؟ 80 پر 3 سال تلاوت کرنے کا اجر و ثواب. یہ کتنا بڑا آفر ہے. اور جو لوگ یہ 10 راتیں بھی جاگیں گے، اب کیا گارنٹی کون سی رات ہے؟ وہ الگ ہے کون سی رات ہے. اللہ نے دیکھو اللہ کی حکمت کہ اللہ رب العزت نے اس رات کے حتمی علم کو بندوں سے چھپا دیا. وہ کون سی رات ہے؟ اللہ نے بتایا نہیں، تاکہ اس ایک رات کی تلاش میں بندے زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکیں. اگر کنفرم ہو جاتی نا فلا رات ہے، وہ ایک رات ہم جاگ کر عبادت کر لیتے، باقی ساری راتیں سو جاتے، مل گئی نا بولے. لیکن اب چونکہ اللہ نے اس کے علم کو چھپا دیا ہے، تو اب ہم اس ایک رات کی تلاش میں پوری 10 راتیں جاگتے ہیں. کتنی عبادت ہوتی ہے، کتنی عبادت ہوتی. تو گویا آپ اگر یہ 10 راتیں جاگ لیتے ہیں، یہ 10 راتیں عبادت کر لیتے ہیں، تو شب قدر کہیں گئی نہیں، مل گئی آپ. اس لیے کوشش کرو ایک رات بھی چھوٹنے نہ پائے، ایک رات کی تراوی بھی آپ سے چھوٹنے نہ پائے، ایک رات کی تلاوت بھی آپ سے چھوٹنے نہ پائے، ایک رات کی دعا بھی آپ سے چھوٹنے نہ پائے، ایک رات کا ذکر بھی آپ سے چھوٹنے نہ پائے. ان راتوں میں خوب اللہ کی عبادت کرو، صدقہ و خیرات کرو، بندوں کے ساتھ حسن سلوک کرو، سمجھ رہے؟ تو یہ بڑی فضیلت والا عشرا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی شب قدر کو ڈھونڈتے ہوئے، اسی شب قدر کو پانے کے لیے اعتکاف بھی کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اعتکاف کا مقصد بھی شب قدر کو پانا، لیلۃ القدر کو پانا. پہلے آپ کو شب قدر کے سلسلے میں ابھی حتمی شکل میں بتایا نہیں گیا تھا کہ وہ کون سی رات ہے رمضان کی. تو پیارے نبی رمضان کا پہلا عشرہ اعتکاف میں بیٹھے، پہلا عشرہ بھی اعتکاف میں بیٹھے، ایک رمضان میں دوسرا عشرہ اعتکاف میں بیٹھے. بعد میں آپ کو بتا دیا گیا کہ نہیں، یہ جو شب قدر ہے یہ آخری عشرے میں ہوتی ہے. اس کے بعد سے آپ نے معمول بنا لیا، آخری عشرے کا اعتکاف آپ کا معمول تھا. اعتکاف بڑی عبادت ہے. الحمدللہ ہمارے بہت سارے بھائی، ہماری بہت ساری بہنیں، اللہ کا شکر ہے کہ بڑا جذبہ دکھاتے ہیں،
اعتکاف میں بیٹھتے ہیں، پچھلے چند سالوں سے تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں اتنی درخواستیں آتی ہیں کہ مسجد میں جگہ نہیں رہتی، ماشاءاللہ ہاں سینکڑوں کی تعداد میں ایک ایک مسجد میں، وہ ہماری یہ بڑی چار مینار ہو یا ہماری وہ چھوٹی چار مینار ہو، بلا مبالغہ مرد حضرات بھی خواتین بھی سینکڑوں کی تعداد میں، خصوصاً خواتین، تو ایک غیر معمولی جذبہ جو ہے اس اعتکاف کی عبادت کا پایا جاتا ہے، جو بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے الحمدللہ. البتہ اس اعتکاف میں کچھ غلطیاں ہوتی ہیں، وہ نہیں ہونا چاہیے، یعنی پورے رشتہ دار آنا، سمجھ رہے ہیں، پورے رشتہ دار، رشتہ داروں کا تانتا بندھا ہوا ہے، کیا ہو گیا بھائی، ہاں جیسے کسی پیشنٹ کو دیکھنے کے لیے ہسپتال جاتے ہیں باقاعدہ پورا خاندان جاتا ہے، اعتکاف میں بیٹھ گئے تو پورا خاندان آتا ہے ملنے کے لیے، کیا ہے یہ سب، صحیح نہیں ہے سب. اعتکاف کا مقصد یہ خلوت اور تنہائی، یکسوئی، سمجھ رہے ہیں، کہ دنیا کے تعلقات سے دور ہو کر تنہائی میں یکسو ہو کر اللہ کو یاد کریں گے، زندگی کے جھمیلے، سمجھ رہے ہیں، ہاں اسی لیے دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے اعتکاف میں، آپ اعتکاف میں کہیں بھی مسجد میں بیٹھ جا سکتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ ٹینٹ لگاتے تھے، خیمہ لگاتے تھے اعتکاف میں. کیوں لگاتے تھے ٹینٹ، ٹینٹ خیمہ کیوں لگاتے تھے، پردے لٹکا لیا کرتے تھے آپ، تاکہ ہم کسی کو نہ دیکھیں، کوئی ہمیں نہ دیکھے، میں کیا کر رہا ہوں اندر، میرے معتکف میں میرا رب جانے، بس یکسو ہو کر ہم اللہ کی عبادت کریں اور اللہ کی بندگی کریں. تو اعتکاف بہت بڑی عبادت ہے بھائیوں، اتنی بڑی عبادت ہے، ہم نے دیکھا ہے ماشاءاللہ، ہمارے خاص کر نوجوانوں کے لیے، کئی نوجوان ایسے ہیں اعتکاف میں بیٹھ کر ان کی زندگیاں بدل گئیں، سمجھ رہے ہیں، دین سے دور تھے، مسجدوں سے دور تھے، نمازوں سے دور تھے، ایک جذبہ آیا رمضان میں اعتکاف میں بیٹھے، اعتکاف میں بیٹھنے کی برکتیں ان کی زندگی میں یوں آئیں کہ اللہ اکبر بڑے دیندار ہو گئے، اور اس طرح اعتکاف ان کی زندگی کا ایک بہت ہی سمجھیے ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا ان کے لیے. تو اعتکاف کی عبادت بھی بہت ہی ایک اہم عبادت ہے، شریعت میں اس عبادت کی بھی بڑی اہمیت ہے، لیکن اس عبادت کو اس کے جو اصول اور قوانین ہیں اس کے ساتھ بجا لانا چاہیے، اور اعتکاف میں بیٹھ کر جو لغو کام ہوتے ہیں، بیکار کی گفتگو ہوتی ہے، جیسے سارے معتکفین ایک جگہ بیٹھ جانا، گفتگو کرنا، گپ شپ کرنا، نہیں نہیں اعتکاف اس لیے نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں، گپ شپ کرنے کے لیے، گفتگو کرنے کے لیے، بات چیت کرنے کے لیے نہیں، اعتکاف بالکل اس کے لیے نہیں ہے، یہ تنہائی ہے اور اللہ سے تعلق قائم کرنے کا ایک موقع ہے، اللہ سے تعلق قائم کرنے کا ایک ذریعہ ہے. آپ اعتکاف میں بیٹھیے اور کوشش کیجئے کہ پورا قرآن اعتکاف میں ایک بار ختم ہو، اور اعتکاف میں بیٹھیے اور اپنی زندگی کے کیے گئے ایک ایک گناہ کو یاد کر کے اللہ کے سامنے آنسو بہائیے، اعتکاف میں بیٹھیے اپنی آنے والی زندگی کو سدھارنے اور سنوارنے کا اللہ سے وعدہ کیجئے اور عہد و پیمان کیجئے. تو بہرحال ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمارے وہ بھائی، ہماری وہ بہنیں جو اعتکاف میں بیٹھی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو توفیق سے نوازے اور اللہ ان کی عبادتوں ریاضتوں کو قبول فرمائے، اور ان کے علاوہ سبھی کے حق میں ہماری دعا ہے کہ اس ماہ مبارک میں اور اس آخری عشرے میں جو لوگ بھی محنت کر رہے ہیں، جستجو کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، اللہ سب کی ان ٹوٹی پھوٹی عبادتوں ریاضتوں کو قبول فرما کر اللہ ہمیں نار جہنم سے بچا کر جنت الفردوس کے حقدار بندوں میں شامل فرمائے، اللہم آمین. دیکھیے حدیثوں میں کہا گیا کہ رمضان جو ہے نا اس کی ہر رات بے شمار لوگ جہنم سے آزاد کیے جاتے ہیں، ہر رات 30 راتیں رمضان کی، ہر رات بے شمار لوگ، یعنی رمضان آنے سے پہلے جن لوگوں کا نام جہنمیوں کی فہرست میں تھا،
رمضان آتے ہی وہ ایسی عبادت کرتے ہیں کہ اللہ ان کا نام جہنمیوں کی فہرست سے نکال کر جنتیوں کی فہرست میں لکھ دیتا ہے. یہ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمارا اور آپ کا شمار بھی ان خوش نصیبوں میں فرمائے جن کا نام جنتیوں والی فہرست میں ہو. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.